آج ہمارے پاس آیا ہے آئی فون کا ایک ماڈل، اور اس کا مسئلہ یہ ہے کہ نہ تو فون آن ہو رہا ہے اور نہ ہی پاور لے رہا ہے۔ ابھی میں اسے پاور آن کر رہا ہوں، پاور آن بھی نہیں ہو رہا، اور چارجنگ پہ لگاتا ہوں تو کوئی امپیئر وغیرہ بھی نہیں لے رہا۔ یہ چارجنگ پہ بھی میں نے لگا دی ہے، اٹیچ کیا ہے، تو کوئی امپیئر 0 شو کر رہا ہے، کوئی امپیئر بھی نہیں لے رہا۔ آپ نے جو ہے بس آپ نے سب سے پہلے گھبرانا نہیں۔ گھبرانے والی تو بات بھی نہیں ہے، کیونکہ آپ آئے ہیں W.Mobile پہ، جہاں ہر کام کی بیک اپ وارنٹی کے ساتھ ریپیئرنگ کی جاتی ہے۔ تو چلیے فون کو جلدی سے کھول لیتے ہیں، اور سب سے پہلے جو ہے اس کا پینل اتار کے بیٹری چیک کرتے ہیں۔ بیٹری ہم نے بوسٹ کی ہے، اور ابھی فون ہمارا آن ہو چکا ہے۔ تو اس کا مسئلہ جو ہے بیٹری ڈاؤن ہو گئی تھی، تو وہ ہم نے اس کے امپیئر وولٹیج اپ کیے ہیں، اور فون ہمارا آن ہو گیا ہے۔ تو جلدی سے فون کو کر لیتے ہیں بند، اس کے اسکرو وغیرہ لگا لیتے ہیں، اور اسکرو لگانے کے بعد فون کو چارجنگ پہ بھی لگا کے آپ کو چیک کراتے ہیں۔ ہمارا فون چارج بھی ہو رہا ہے اب، اور آن بھی ہو چکا ہے۔ تو جلدی سے ہم اسے اسکرو لگا کے تو بند کر لیتے ہیں۔ اس کا ایک پیچ لگ چکا ہے اور دوسرا بھی ہم نے لگا لی ہے۔ تو فون ہمارا جو ہے ابھی ڈسپلے اس کا چیک کرتے ہیں، فون ہمارا آن ہے، اور ابھی اس کو چارجنگ پہ لگا کے بھی چیک کرتے ہیں، فون ہمارا چارج بھی ہو رہا ہے اور امپیئر بھی لے رہا ہے۔ فون ہمارا ہو چکا ہے۔ اللہ حافظ۔